السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آقا کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آقا کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھے کا مولا لایا ہے کیا کیا پوچھے کا مولا لایا ہے کیا کیا میں یہ کہہ لوں گا نام محمد نام محمد آقا کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر رب العالمین اللہ اکبر رب العالمین عرش پہلی کا نام محمد نام محمد آقا کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آقا کا تارا